बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुमेरात का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट करते कल भी आपकी दोबारा से हमें कोई 2025 की कुर्बानी के लिए कोई बकरों की लाट दिखाएं। सिर्फ मेरे पर भी 12 बकरों की लाट है और आज भी एक नई वीडियो के साथ ऑफर देने वाला हूँ रमजान अल मुबारक की। अभी जो आपको ये रेट मिल रहा है ना, सिर्फ रमजान मुबारक की वजह से मिल रहा है। अगर आप ये बकरे ईद के बाद इस तरह के लेंगे तो 10 से 15 हजार रुपये आपको बकरा महंगा मिलेगा। अगर आपने फायदा उठाना चाहते हैं, इस तरह के बकरे खरीदना चाहते हैं तो रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। मैंने वीडियो बनानी है मुख्तसर सी। इनका रेट ना कोई 50 होगा, ना कोई 48 होगा, ना कोई 45 होगा। इंशाल्लाह आधी कीमत से भी कम कीमत में आपको मैं ये बकरे देने वाला हूँ। बकरा ईद 2025 का सीजन लगा है। अपनी कुर्बानी के लिए अगर खुद पालेंगे इंशाल्लाह बकरे नहीं आपके बछड़े बनेंगे। और रिक्वेस्ट मैं आपसे मेरे पर भी सिर्फ एक ही करना चाहता हूँ, वीडियो आपने हमारे स्किप नहीं करनी। बस आपने ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखनी है। सारे बकरे मुंह से पक्के कीरे हैं, 11 से 12 माह वाले बकरे हैं। और ये वजन में बकरे कितने हैं और एक एक करके भी आपने देखना है। वीडियो अगर आप दोस्त हमारी पूरी देखेंगे इंशाल्लाह आपको घर बैठे मालूमात मिल सकेगी। पहले बकरे देखें। और ये माशाल्लाह मेरे पर भी बई कैमरे की वीडियो और ये कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भी 12 बकरों की लाट है। तो सबसे पहले आप इन बकरों का वजन चेक करें। एक एक बकरे का जो जिंदा लाइव वेट है 35 किलो से लेकर 40 किलो है। आज जो मैं रेट देने वाला हूँ ना इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब रेट होगा। मैं यही कहता हूँ कि हर मेरा दोस्त अपनी कुर्बानी करे और हर मेरा दोस्त जो बेरोजगार है ना, बकरा ईद का सीजन लगा लें। अभी आपको पता है सिर्फ 3 माह ईद को पड़े हुए हैं, कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ। इंशाल्लाह जब आप इनके ऊपर मेहनत करेंगे ना तो आपकी मेहनत जाया नहीं होगी। हल्की क्वालिटी की बकरे लेते हैं, 2 गिलास टेडी बकरे लेते हैं, आप साल अपनी मेहनत जो ना जाया बर्बाद करते हैं। मेरे पर अभी अच्छी क्वालिटी के जानवर लिया करो। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ आप मेरे से लें या किसी और फार्म वालों से लें। और जो रेट आपको बताने वाला हूँ रेट वो लाड का आपको एक ही दूंगा। अगर आपको इसमें से बकरे 2 चाहिए, 5 चाहिए या 6 चाहिए, लेकिन उनका रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। जो दोस्त लाट लेगा वो इंशाल्लाह फायदे में रहेगा। रेट क्या देने वाला हूँ, जिस भाई को ये चाहिए 12 के 12 बकरे, मैंने वीडियो बनानी है मुख्तसर थी। इंशाल्लाह मैं कहता हूँ आप उसका कीमती टाइम भी थोड़ा सा ले सकूं और आपको वीडियो देखने का मजा भी है। अभी आपको रेट बताता हूँ। पहले यार आप एक दिल से लाइक दबा दें और दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है और तीसरा आपने ये मेरी वीडियो को शेयर करना है। लेकिन जिस भाई ने अगर लेना चाहते हैं पहले बयाना टोकन लगवा दिया तो आप मेरे पर भी इस लाड के मालिक होंगे। मैं 11 से 12 बकरे रोजाना दिखाता हूँ, पट्टे भी 11 से 12 दिखाता हूँ। मैं ये कहता हूँ हर दोस्त मेरे पर भी खरीदारी कर दे, क्योंकि आप 40-50 जानवर खरीदारी नहीं कर सकते। सिर्फ 12 बकरे ले लें, 3 माह इनके ऊपर अच्छी मेहनत कर लें। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ ये बकरा आपको 50 से 60 हजार रुपया मुनाफा दे जाएगा। लेकिन मेहनत आपने करनी है और मेहनत का सिला मेरे पर भी अल्लाह पाक ने आपको देना है। इसके अंदर कुछ बकरे 2 दांत भी हैं और कुछ बकरे जो है ना पक्के खीरे भी हैं। और जिस भाई को ये 12 के 12 बकरे चाहिए, फाइनल कीमत आपको बता रहा हूँ, रेट भी सुने और अपना दिल खुश करें। आपने मुझे लाजमी बताना है कि खलील भाई ने आज हमें रेट कैसा दे दिया है। इसके अंदर कोई 45 वाला बकरा भी है, 50 वाला भी है। जो दोस्त मेरे पर भी लाड लेगा, आप हर मंडी का हर फार्म का पहले रेट चेक करें। आपने खलील गोड फार्म का भी अल्लाह के हुक्म से रेट लाजमी सुनना है। मेरा अपना जाती माल होता है। आप कमीशन खोरों से बचें, फराडी बंदों से बचें। आप मेरे साथ रब्ता करेंगे तो आप इस लाड के मालिक होंगे। और जिस भाई को ये 12 के 12 बकरे चाहिए ना, फाइनल कीमत आपको दूंगा 4,80,000 रुपए की पूरी लाट दूंगा। फी बकरा मैं आपको दे रहा हूँ 40,000 पुट्टे के हिसाब से। कोई भी अल्लाह इंशाल्लाह आपको इस तरह का रेट किसी भी फार्म पे नहीं मिलेगा। 4,80,000 रुपए से अल्लाह के हुक्म से आप घर की माशाल्लाह 12 कुर्बानियां करें। आप जब इनको पाल के खिला पिला के अगर इनके ऊपर मेहनत करके कुर्बानी करेंगे, क्योंकि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ बकरियां पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। एक तो आपके घर में बरकत भी होगी और दूसरा मेरे पर भी आपका शौक बरकरार रहेगा।
ٹھیک ہے میرے پیارے بھی، ابھی سارے بکرے میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے اور میں آپ دوستوں کا قیمتی ٹائم بھی جو ہے نا تھوڑا سا لے سکوں۔ اگر آپ نے آنا ہے میرے فارم کے اوپر، اس کے اندر کوئی بکرا اور بیمار ہوگا، اگر کوئی بکرا نقص والا ہوگا، اگر کوئی عیب والا ہوگا تو وہ میرا ہوگا انشاءاللہ۔ صاف چیزیں آپ کو خلیل گوٹ فارم پہ ملیں گی۔ اگر آپ آنا ہے میرے فارم کے اوپر اور آپ کو بچوں والی بکریاں چاہیے اور آپ کو پریگننٹ بکریاں چاہیے، مندرے چھترے چاہیے، آپ خلیل گوٹ فارم کا وزٹ کریں انشاءاللہ۔ صاف فارموں سے 10 سے 15 ہزار روپے ریٹ آپ کو سستا دیں گے۔ ابھی پہلے بکرے میں آپ کو ایک ایک کر دیتا ہوں کیونکہ ویڈیو لمبی نہ بنے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 1 کے اوپر بکرا۔ یہ اگر آپ دوست اکیلا بکرا لینا چاہتے ہیں، یہ میں نے آپ کو دینا 55,000 روپے کا، لیکن لاڈ لیں گے تو آپ کو 40,000 روپے کے ساتھ دوں گا۔ آپ بکرے ماشاءاللہ چیک کر لیں، سارے کوالٹی میں ایک نمبر ہے۔ اگر کسی بکرے نے وزن نہ کیا، اگر کسی بکرے نے قد نہ کیا تو میں آپ کو اس چیز کے ڈبل پیسے دوں گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 2024 کی قربانی پہ بکرے مل نہیں رہتے، اگر مل بھی رہتے تو لوگ انہیں ڈبل ریٹوں میں بھی بیچیں۔ آپ پہلے خریداری کر لیں گے تو آپ میرے پر بھی خوش نصیب بھی ہوں گے اور آپ میرے پر بھی فائدے میں بھی رہیں گے۔ میں نے آپ کو ہر ویڈیو میں بولتا ہوں اچھی چیز لیں۔ اگر سستے بکرے لینا چاہتے ہیں، سستے بکرے چاہیے میرے پر بھی، وہ بھی ہمارے فارم سے آپ کو ملیں گے، لیکن پھر آپ کی محنت ضائع ہوگی، آپ کا دل میرے پر بھی خفا ہوگا۔ اور میں نے آج بکرے وہ دکھا رہا ہوں جو سردی میں بھی پال سکتے ہیں، گرم علاقے میں پال سکتے ہیں، ترائی پہ پال سکتے ہیں، یہ بیسٹ ماشاءاللہ بکرے۔ ابھی آپ کو بکرا 2 نمبر کہتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا۔ یار ایک تو اللہ پاک نے بکروں کے حسن کس طرح بنائے ہیں، آپ بولیں گے خلیل بھائی تعریف کر، تعریف نہیں کرا، تعریف اللہ پاک کے ذات کے ہے، لیکن پھر بھی آپ کو چوائس دیتا ہوں 12 بکروں میں سے اگر آپ 6 بکرے لیں گے وہ آپ کو 45,000 کے حساب سے مل جائیں گے، اگر 12 کے 12 بکرے لیں گے تو 40,000 روپے کے حساب سے آپ کو ماشاءاللہ مل جائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ 2 نمبر بکرا رہے۔ ابھی میں آپ کو 3 نمبر کہتا ہوں، آپ نے یہ فیس چیک کرنا ہے ماشاءاللہ، اب بلیک پرنٹ اور بکرے کا سینہ آپ چیک کریں، یہ 2 پیارے۔ ابھی میں آپ کو 3 نمبر کہتا ہوں، لے جسمیل ریلوے اس کو، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا، کجلا راجن پوری کے اندر ہے۔ آپ صرف بکرے چیک کرتے جائیں، سارے بکرے اسی طرح نسل میں 1 نمبر ہوں گے، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر بکرا، یہ کموری کے اندر بھی آتا ہے اور ابلک پرنٹ میں بھی آتا ہے۔ اکیلا آپ لینا چاہتے ہیں 45,000 روپے کا دوں گا، ٹھیک ہے۔ یہ فیس والا سنگ بالکل چھوٹے، لے جائے اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ راجن پوری کراس میں بکرا آ رہا ہے نمبر 5 کے اوپر۔ ایک تو ماشاءاللہ بکرے کی آپ دم چیک کریں اور دوسرا کوالٹی اور فیس آپ چیک کریں، لیکن لوگ آپ کو کوئی بھی ایک ایک کر کے نہیں دکھائے گا، صرف آپ کو خلیل بھائی دکھاتا ہے۔ میں یہی کہتا ہوں کہ آپ دوست اچھی معلومات حاصل کریں اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ خلیل بھائی ہمیں بکرے کس طرح کے دکھا رہے ہیں، یہ فیس آپ چیک کریں ماشاءاللہ، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 6 کے اوپر بکرا، ٹھیک ہے۔ آپ اس بکرے کو بھی آپ چیک کریں، یہ نسل میں سب بکروں سے 1 نمبر ہے۔ آپ اس کو بریڈر بھی بنا سکتے ہیں اور قربانی کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں، دونوں بیسٹ۔ یہ چیز ماشاءاللہ چیک کر لیں۔ ابھی آپ کو میں جو ہے نا 7 نمبر کرتا ہوں، یہ 6 پہ بکرا، لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ 7 کے اوپر بکرا، ابلک پرنٹ میں اور گلابی فیس میں ماشاءاللہ، جیسے 2 کلا ٹیڈی مال ہوتے ہیں نا، سنگ بڑے ہوتے ہیں، چپے سنگ کے اندر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر آ رہا ہے 7 کے اوپر۔ ابھی آپ کو جلدی سے 8 نمبر کرتا ہوں کیونکہ اذانیں بھی آنے والی ہے، پھر ٹائم زیادہ ہو جائے گا، لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ کراس بچہ۔ ایک تو ابھی سے اس بکرے کا سینہ آپ چیک کریں، کیونکہ سردیوں کی بنسبت بکرا جو ہے نا گرمیوں میں گروتھ زیادہ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 8 پیار ہے۔ ابھی میں آپ کو 9 نمبر کرتا ہوں، لے جائے اس کو۔ اور یہ پیور راجن پوری میں بکرا ماشاءاللہ آ رہا ہے نمبر 9 کے اوپر، لیکن آپ محمد پور یا راجن پور میں اس طرح کے بکرے کا ریٹ چیک کریں نا، آپ کو 50,000 سے اوپر دیں گے۔ میرے پر بھی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں جلدی رابطہ کریں۔ اگر اس طرح کے بکرے نہیں لیتے، نہ سیزن کا لگا سکتے ہیں آپ اور نہ ہی کبھی اپنی قربانی کے لیے بکرے لے سکتے ہیں، لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے 10 کے اوپر بکرا ماشاءاللہ شیرا پرنٹ کے اندر ہے، اور ابھی سے ماشاءاللہ بکرے کی دم دے کے یہ نسلی چیز کی پہچان ہوتی ہے، لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ 11 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی ایک رہ گیا نا، میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں، لے جب اس کو، 11 پہ آ رہا ہے۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے لاسٹ کے اوپر 12 کے اوپر بکرا، ٹائیگر بکرا ماشاءاللہ۔ ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی جناب میں ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں اور دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں۔ یہ 4,80,000 روپے کی میرے پر ابھی پوری لاٹ دیں گے
اور میں بھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. آپ نے ہماری محنت بھی دیکھنی ہے, بڑی محنت کر کے ویڈیو بنائیے. زیادہ سے زیادہ آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو ہماری دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کرنی ہے. ٹھیک ہے میرے پیارے بھی, اوکے.